बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। आज दोस्तों हम जहन्नुम के बारे में बात करेंगे, क्योंकि लोग उसको समझते हैं कि जहन्नुम एक छोटी सी बात है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको मैं बता दूं, तमाम खूबियाँ अल्लाह ताला के लिए हैं, जिसने अतात गुजार बंदों से जन्नत की नियामतों का वादा फरमाया और मुनकरीन को अजाब जहन्नुम की वईद सुनाई, और जिसने उसकी मजबूत बादशाहत का इनकार किया उस पर अपना गज़ब फरमाया। क्योंकि कुरान पाक में बहुत सारे इबरतनाक वाक़या अल्लाह ताला ने बताए हैं। तो फरमानों की परवाह पोसी फरमाई, अपने गुनाहों का अज़र पेश करने वालों का अज़र कबूल फरमाया। जिसने उसकी बारगाह में आंसू बहाए उसकी मग़फ़िरत फरमा दी, जो उसकी रजाए के लिए शिकता दिल हुआ रब्बुल इज़्ज़त ने उसे दुरुस्त कर दिया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपसे गुजारिश हम और करेंगे आगे बढ़ने से पहले कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर दिया करो, क्योंकि दीन इस्लाम की बातें हम आपके लिए बहुत अच्छी लाते हैं। तो जो कामयाब हुआ उसी की मदद से हुआ, जिसने उसके अजीम एहसानात को याद रखा उसको अच्छा बदला अता फरमाया। तमाम नूरी मखलूक दायरे में घूमता आसमान, बिजली अपनी चमक दमक के साथ, चलते हुए बादल और हवा, बहती नहरें और दरख्तों की टहनियाँ, रंग बिरंगी कलियाँ, परिंदे अपनी गुमज़दा आवाज़ में, बागात अपने सब्जे के साथ, खुश्क मैदान अपने टीलों के साथ, और समुंदर अपनी मछलियों के साथ उसकी पाकी बयान करते हैं। दोस्तों, जिसमें अल्लाह ताला ने सूरह रहमान में सब कुछ बता दिया है, हर एक अपनी अनोखी ज़बान में उसकी पाकी बयान करते हैं। तो पाक है वो जात जो माबूद अजीम, जिंदा और कायम रखने वाला है, जिसने रिज़्क़ की तक़सीम, तयशुदा मौत और हर चीज़ के लिए मुकर्रर वक्त का अंदाज़ा लगाया। जिसकी मार्फत पाने में अकल व समझ हैरान व शशिद रहे, जिसने अपने नूर रहमत से अपने ख़ास बंदों के लिए जन्नत बनाई, जिन्होंने वो मेहर लगी हुई है साफ व सफाफ पाकीज़ा शराब से सैराब करेगा, और जहन्नुम को अपने शदीद गजब से उन नाफरमान बंदों के लिए पैदा किया जिनके लिए शकावत लिख दी गई थी। उसमें नहीं हलाकत व बर्बादी, अलमुनाक अजाब और सख्त डांट डपट होगी। मेरे प्यारे दोस्तों, जो नाफरमानों के लिए अल्लाह ताला ने जहन्नुम बनाया, उसके 7 दरवाजे हैं। हर दरवाजे के लिए जहन्नुम एक हिस्सा तकसीम किया हुआ है। पाक है वो जात जो सब का खुदा, हमेशा से अजीम कोत वाला, शान व शौकत और हुस्न जमाल वाला है। अपनी बादशाही में एकता है और वो हमेशा रहेगा। अपने अतात गुजार के लिए जन्नत बनाई, अगरचे वो हबसी गुलाम हो, और नाफरमा के लिए जहन्नुम बनाई, अगरचे वो कुरैश का आज़ाद शख्स की क्यों ना हो। और उसको मुशरिकीन कुफ़ार का ठिकाना, बदबख्तों और फासिकों के रहने की जगह बना दिया। जैसा कि अल्लाह ताला का फरमान आलिशान है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यानी कि आपको मैं बता दूं, कंजरुल ईमान, आग जिस पर सुबह व शाम पेश किए जाते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला को जो इंसान दुनिया में झुठलाता है और अक्सर दोस्तों जहन्नुम की मजाक समझता है, तो वो के लिए तो अल्लाह ताला ने बना दिया। लेकिन जिससे अल्लाह ताला ने वादा किया कि मैं जन्नतुल फिरदौस उस फरमा बरदार के लिए दूंगा जिसके लिए उसने बनाई है, वो अपना वादा पूरा कायम करता है। और जहन्नुम के लिए, जिसके लिए जहन्नुम बनाया, हेल बनाई, तो दोस्तों वो कोई शक नहीं है, अल्लाह ताला उनको जहन्नुम का ईंधन बना के ही रहेगा।
تو میرے پیارے دوستو اس سے چھٹکارا بھی کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد فرماتے ہیں، اور تم میں کوئی ایسا نہیں جس کا گزر دوزخ پر نہ ہوتا ہو، تمہارے رب کے ذمے پر یہ ضرور ٹھہری ہوئی بات ہے۔ تو میرے دوستو، جہنم رج والم اور ذلت و رسوائی کا گھر ہے، جو کہ لوگ جہنم کے بارے میں ہوائی بات سمجھتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، اس کا انکار کرنے والوں کو بھی اس سے ایمان نہیں ہوگی، اس کا امان نہیں ہوگی۔ ان کے لیے ہمیشہ اس میں رہنا اور اسے بھولے رہنا لکھ دیا گیا ہے۔ میں تو میرے پیارے ناظرینوں، انہیں اس میں ندا دی جائے گی اور وہ سن ہو جائیں گے۔ تو میرے پیارے، جیسے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، جھٹلاتے ہیں اس میں اور انتہا کے جلتے گھولتے پانی میں دوستو، یعنی کہ دوزخ میں میرے پیارے دوستو، جو اللہ تعالیٰ نے بار بار بتایا ہے۔ تو ہائے افسوس، وہ ایسا گھر ہے جس کی تکالیف پہنچ کر رہنے والی ہے، یہ یاد رکھنا میرے پیارے ناظرینوں۔ اس لیے اس رب العزت کے جو کلام ہیں اس پہ تم اس کو نہ جھٹلاؤ۔ جس کی امیدیں پوری نہیں ہوتی، جس کے راستے تاریک ہیں، جس کے ہلاکتیں غیر واضح ہیں، اس کے رہنے والے جلتا کھولتا ہوا پانی پئیں گے میرے پیارے دوستو، اور ہمیشہ اس کے عذاب میں مبتلا رہیں گے۔ اس میں اپنی ہلاکت و بربادی کو پکاریں گے، مگر اس میں ان کی امیدیں بھی ہلاک ہو جائیں گی۔ انہیں اس کی قید سے کبھی رہائی نہ ملے گی۔ پے در عذاب کے سبب وہ اسے اس کے تصادہ راستوں اور مختلف حصوصوں سے فریاد کریں گے، اے مالک و مولا، ہم پر تیری وعید ثابت ہو گئی، اے ہمارے رب، لوہے کے گرجوں نے ہمارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ ہائے افسوس کریں گے، اے ہمارے خالق و مالک، عذاب سے ہماری کھالیں پک گئی ہیں، اے مالک مولا، ہمیں جہنم سے نکال دے، ہم دوبارہ نافرمانی نہیں کریں گے۔ لیکن میرے پیارے دوستو، وقت تو ان لوگوں نے اپنا گنوا دیا، تحقیق وہ قید جہنم کا کچمبر نکال دے گی، پھر انہیں اس میں ہمیشہ رہنے کا یقین ہو جائے گا۔ وہ معبود حقیقی کے غضب میں لوٹیں گے، کیونکہ دنیا میں انہوں نے فسق و فجور کا بازار گرم کیا، یعنی کہ جو کہ آج کے دور میں لوگ دنیا کو گرم کرنے پہ لگے ہیں، دنیا کو ہی اپنا سمجھ کے بیٹھ کے اپنا بسر کر رہے ہیں، کفار کے ساتھ میل جول بڑھایا، لہذا جہنم کو ان کا ٹھکانہ بنا دیا جائے گا۔ یہ کتنا بڑا ٹھکانہ ہے! منکرین اور شکوک و شبہات کی وادیوں میں بھٹکنے والوں کے لیے کتنی بری جگہ ہے۔ اس میں ان کا کھانا زقوم یا جہنم کا کانٹے دار درخت ہوگا، جس کو زقوم بولا جاتا ہے میرے دوستو، وہی ان کا کھانا ہوگا۔ پینا جہنموں کے پیپ اور پگھلا ہوا سویا یعنی کہ لاوا ہوگا میرے پیارے دوستو۔ ابھی بھی وقت ہے، اس سے تم اس سے معافی کر لو، اس سے بچو، یہ یاد رکھنا۔ تو میرے دوستو، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی پاک صاحب لوگ سیاہ افلاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے۔ اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بلا کر جنت کی طرف بھیجا اور ارشاد فرمایا کہ جنت اور اہل جنت کے لیے میری تیاری کرو۔ وہ نعمتیں دیکھ، جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دیکھا تو واپس آ کر عرض کہ مجھے تیری عزت و جلال کی قسم، جو کوئی اس کے متعلق سنے گا ضرور اس میں داخل ہونے کی کوشش کرے گا، تو اسے نفس پر گراں گزرنے والی باتوں سے ڈھانپے دیا گیا۔ پھر ارشاد فرمایا، وہ دوبارہ جاؤ۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے واپس آ کے عرض کیا، تیری عزت و جلال کی قسم، مجھے ڈر ہے کہ اب کوئی بھی اس میں داخل نہ ہو سکے گا۔
پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کو جہنم کی طرف بھیج کر ارشاد فرمایا تو دوزخ اور اہل دوزخ کے لیے میرا تیار کردہ عذاب دیکھ۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دیکھا تو عرض کی مجھے تیری عزت و جلال کی قسم کوئی شخص اس میں داخل نہ ہو سکے گا، تو اسے نفسانی خواہشات کے گھیر دیا گیا۔ پھر ارشاد فرمایا دوبارہ جا کر دیکھ۔ دوبارہ گئے اور لوٹ کر عرض کی تیری عزت و جلال کی قسم مجھے خوف ہے کہ سبھی اس میں داخل ہو جائیں گے۔ تو میرے پیارے دوستو اپنے اللہ سے مغفرت کر لو جب تک دنیا میں ہوں۔ اللہ تعالی ہمیں جہنم سے بچا۔